أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dear viewers प्यारे दोस्तों السلام عليكم بہت شکریہ آپ ہمارے ویڈیو واچ کر رہے ہیں اور سبسکرائب بھی کر رہے ہیں کامنٹس بھی دے رہے ہیں بہت شکریہ آپ کا جزاک اللہ خیرا تو آج ہم آپ کے لیے ایک اور ریسپی لائے ہیں جو بہت ہی سمپل جو باہر کھانے کی بجائے گھر پہ آپ بنا سکتے ہیں دہی پھلکیاں تو ایک کپ ہم نے بھگوئی تھی اب وہ پھول کے دو کپ ہو گئی پانی میں بھگوئی تھی اس کو نچوڑ لیا اور تقریباً ایک کپ جو دہی ہے اوپر ڈالنے کے لیے سیپریٹ رکھ لیا ہے اور ایک کھیرا ہم نے چھوٹا چھوٹا کاٹ لیا ہے اور ایک ٹماٹر چھوٹے پیسز میں کر لیا ہے اور کالی مرچ اور زیرہ اس کو پیس لیا ہے اور چاٹ مسالہ بھی اس میں ڈال دیا ہے آپ کے پاس دہی ہے تو اس کو ہم مکس کر لیں گے اور جو علیحدہ دہی پڑا ہو یہ اوپر اینڈ پہ ڈالیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ڈیئر ویورز جو جو انگریڈینٹس آپ کو میں نے بتائے وہ ہم نے ایک باؤل لے کے اس میں مکس کر دیا سب کچھ اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے اوپر ہم نے جو سادہ پھینٹ کے ہم نے ایک سائڈ پہ رکھا ہوا تھا دہی وہ ڈال دیا اب دیکھیں کلوز اپ دکھا رہے ہیں آپ کو سب کچھ مکس کر کے اوپر دہی ڈال دیا اور بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے ماشاء اللہ اور یہ ہم نے بڑی دفعہ ٹرائی کیا بہت ٹیسٹی بھی بنتا ہے اور ریسپی بھی بہت سمپل اور ویری ایزی جلدی جلدی آپ بنا سکتے ہیں گھر پہ بجائے اس کے کہ بندہ باہر دہی پکوڑیاں یا آلو پکوڑیاں یا دہی بھلے وغیرہ کھائے تو گھر پہ ذرا صاف ستھرے بن جاتے ہیں بندے کو خود پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کیا اس میں ڈالا ہے ہر طرح صفائی کے ساتھ بنے ہوتے ہیں اور بندے کو تسلی ہوتی ہے تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ہماری کاوش اور یہ ویڈیو بھی بہت پسند آئے گا اور یہ ریسپی بھی بہت اچھی لگے گی آپ کو تو ضرور ٹرائی کیجیے گا گھر پہ اور ہمیں کامنٹس میں بتائیے گا کیسی ریسپی لگی اور لاسٹ میں ہم آپ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں رسپانس اچھا آ رہا ہے سب چینلز پہ اور اسی طرح زیادہ سے زیادہ ہمارے ویڈیوز جو ہیں واچ کریں شیئرز کریں اپنے فرینڈز اینڈ فیملیز کے ساتھ اور ہر قسم کے میڈیا پہ شیئرز کریں ہمارے ویڈیو اور لائک کریں کامنٹ کریں شیئر کریں اور لاسٹ میں پلیز ہمارے ویڈیوز دیکھنے کے بعد پسند کریں اگر اچھے لگیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا ہمارے چینلز اور اینڈ پہ بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ ہر آنے والا ویڈیو آپ تک پہنچ سکے تو آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ آپ کے تعاون کا بہت شکریہ جزاک اللہ خیرن تو ڈیئر ویورز آپ سے اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ اپنا خیال رکھیے گا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ بائے بائے